السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ کے فضل و کرم سے میں ابھی پہنچ گیا ہوں کراچی. کل ڈر اسماعیل خان سے میری 4 بجے ٹکٹ تھی. یہ ابھی میں اعلیٰ صف میں بیٹھا ہوں. یہ ساتھ میرا پیارا دوست قاضی رحمان صاحب ہیں. یہ ابھی میرے لیے خصوصی آیا ہوا ہے. کہاں کہ میں آپ پر روٹی کھلاؤں گا, اس کا میں بڑا شکر گزار ہوں. یہ میرا بڑا انقریب دوست تھے قاضی رحمان. اللہ تعالیٰ اس کی عمر میں برکت عطا فرما دے. میرے ساتھ رہنا, میری ویڈیو دیکھا کر, لائک اور سبسکرائبر بھی کرو. انشاءاللہ کہ میں آپ کے لیے کراچی میں اور خوبصورت ویڈیو بناؤں گا. ٹھیک ہے.